अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, सारे बच्चों। अखलाकियात या एथिक्स क्लास 7, इसका पहला चैप्टर हमने आगाज़ किया हुआ है। और इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि मज़हब या अकीदा क्या चीज़ होती है और इसका इंसानी ज़िंदगी के ऊपर, इंसानी माशरे के ऊपर, इंसानी सोच के ऊपर, बल्कि तमाम ज़िंदगी के ऊपर क्या असर होता है। आज हम शुरू करेंगे कि दुनिया के जो बड़े बड़े मज़ाहिब हैं उनके बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लेंगे। तो आगाज़ करते हैं। सबसे पहला है हिंदू मज़हब। ये दुनिया का कदीम तरीन मज़हब है। ये दुनिया का सबसे पुराना मज़हब जो तारीख जिस बताती है वो हिंदुइज़्म है। मसीहियत और इस्लाम के बाद दुनिया का तीसरा बड़ा मज़हब है। यानी अगर देखा जाए अरसे के हिसाब से, वक्त के हिसाब से सबसे पुराना है, लेकिन फॉलोअर्स के हिसाब से या इसके मानने वालों के हिसाब से मसीहियत, क्रिश्चियनिटी और इस्लाम के बाद इसका तीसरा नंबर है। तीसरा बड़ा मज़हब है। इसके मानने वालों की तादाद 1 बिलियन से ज़्यादा है। इसके मानने वालों में से 90% जनूबी एशिया में बसते हैं, यानी जो ये हमारा इलाका है। और हमारे मुल्क के इर्द गिर्द जो दूसरे ममालिक हैं ये सारे जनूबी एशिया में आते हैं। ख़ास तौर पे ये इंडिया, नेपाल, श्रीलंका और भूटान में ज़्यादा हिंदू आबाद हैं। दूसरे ममालिक में से बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, मलाइशिया वगैरह में भी काफ़ी तादाद में हिंदू आबाद हैं। यानी इनके जो बड़े बड़े ममालिक हैं उनमें जहाँ सबसे ज़्यादा हिंदू पाए जाते हैं, ये हिंदुओं का मुल्क कहा जा सकता है, उनमें सबसे पहले इंडिया है। नेपाल में बहुत ज़्यादा हिंदू हैं, श्रीलंका में, भूटान में बहुत ज़्यादा हिंदू हैं। इसके अलावा ऐसे ममालिक जिनमें हिंदू मौजूद हैं लेकिन उनकी तादाद कम है, अकलियत के तौर पे हैं, कम तादाद में है, उनमें बांग्लादेश है, पाकिस्तान है। हमारे मुल्क में भी हिंदू हैं लेकिन बहुत कम है। इंडोनेशिया, मलाइशिया वगैरह में भी हिंदू मौजूद हैं लेकिन इनकी तादाद बहुत कम है। दूसरा है ज़रतुश्त मज़हब। ज़रतुश्त मज़हब मशहूर आलमी मज़ाहिब में से है, लेकिन ये अमर ख़ासा ताज्जुब खेज़ है कि इन तमाम आलमी मज़ाहिब में से जो सदियों से ज़िंदा हैं, इनमें से एक होने के बावजूद इसके मानने वालों की तादाद इंतहाई कलील है। बहुत पुराना मज़हब है ये, लेकिन हैरानगी इस बात पे होती है कि ये मज़हब सारे आपस में काफ़ी हद तक मिलते जुलते हैं, लेकिन आपस में ये एक नहीं हो पाए। और इसके अलावा इनकी तादाद में भी कोई खातर खा इजाफा नहीं हो सका। ज़रतुश्त मज़हब में जो अखलाकी तालीमात मिलती हैं, इनमें तहारत अफ़कार, सच्चाई, रास्तबाज़ी, खिदमत खल्क और इमदाद करना बुनियादी हैं। यानी हर मज़हब कुछ ना कुछ अच्छाइयाँ सिखाता है। ज़रतुश्त मज़हब में जो अच्छाइयाँ सिखाई गई हैं वह सबसे पहले है तहारत अफ़कार, अपनी सोच को दुरुस्त सिमत में लेके जाना, सच बोलना, मामलात में खरा होना, एक दूसरे के लिए हेल्प हेल्प आउट करना, खिदमत करना लोगों की, और एक दूसरे की मदद करना, ये इमदादी हैं। इसके बुनियादी अकायद हैं। बुद्ध मज़हब ये भी दुनिया के कदीम तरीन मज़ाहब में से है। एक तहकीक के मुताबिक बुद्धा के मानने वालों की तादाद 376 मिलियन है। संस्कृत में बुद्ध के मानी आरिफ और नूर के हैं, यानी ऐसा आदमी जिसे मारफत इलाही हासिल हो गई हो और दुनिया की तारीकी से बाहर निकल आया हो, नीज इंसानियत को तारीकी से निकाल कर रोशनी की तरफ बुला रहा हो। यानी ऐसा बंदा, बुद्ध उसको कहेंगे, ऐसे इंसान को कहेंगे संस्कृत की ज़ुबान में, जो बंदा आरिफ हो, जो आप कह सकें कि बहुत ज़्यादा अच्छाइयाँ हों जिसके अंदर, नूर से मुराद ये है, और उसे पता चल गया हो या उसे कुछ इदराक हो गया हो इस चीज़ का कि अल्लाह ताला की अगर आपने रज़ा हासिल करनी है, कुर्बत हासिल करनी है, तो आप कैसे कर सकते हैं। और वो दुनिया के लालच से, दुनिया की जो ख्वाहिश होती है उससे बाहर निकल आया हो और अपने साथ साथ दूसरे इंसानों को भी गुमराही से निकाल कर हिदायत की तरफ बुला रहा हो, उसको बुद्ध कहते हैं। बुद्ध मज़हब के पैरोकारों की ज़्यादा तादाद चीन, बर्मा, नेपाल, तिब्बत, भूटान और श्रीलंका में आबाद है। तो ये सारे जो ममालिक में हैं इनमें थोड़े थोड़े बुद्ध मज़हब के मानने वाले मौजूद हैं। इसके बाद मसीहियत है, क्रिश्चियनिटी या ईसाई।
مسیحیت بلحاظ آبادی دنیا کا سب سے بڑا مذہب ہے۔ اس کے ماننے والے دنیا کے تقریباً تمام ممالک میں پائے جاتے ہیں، اور کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں مسیحیت کے قدم نہ پہنچے ہوں۔ عیسائی دنیا کے ہر ملک میں موجود ہیں، ہر جگہ موجود ہیں، ہر جگہ یہ پہنچے ہیں۔ اس کے بعد ہے ہمارا مذہب اسلام۔ مسیحیت کے بعد بلحاظ آبادی دنیا کا دوسرا بڑا مذہب اسلام ہے۔ اس وقت مسلمانوں کی تعداد 1.25 بلین سے زیادہ ہے، اور یہ دنیا کے تمام براعظموں میں موجود ہیں۔ 1.25 ارب سے زیادہ تعداد ہے مسلمانوں کی، اور یہ دنیا کے ہر ایک حصے میں موجود ہیں۔ مسیحیت کے بعد دوسرا نمبر تعداد میں سب سے بڑا مذہب اسلام ہے۔ اس کے بعد ہے سکھ مذہب۔ سکھ مذہب آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 5واں بڑا مذہب ہے۔ اس کے بانی کا نام گرو نانک جی ہے۔ لفظ سکھ کا معنی سیکھنے والا یا شاگرد کے ہیں۔ سکھوں کا عقیدہ ہے کہ کائنات کو بنانے والا ایک خدا ہے۔ سکھ مذہب کی مذہبی کتاب کا نام گرو گرنتھ صاحب ہے، جو کہ گورمکھی یعنی پنجابی زبان میں لکھی گئی ہے۔ آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 5واں بڑا مذہب ہے، اور ابھی ایک ابھرتی ہوئی طاقت بھی ہے سکھزم اور اس کے ماننے والے۔ جو لفظ سکھ ہے، اس کا مطلب ہے سیکھنے والا یا شاگرد، جو ساری زندگی کچھ نہ کچھ سیکھتا رہتا ہے اور اپنے اندر بہتری کرتا رہتا ہے۔ ان کا عقیدہ بھی یہی ہے کہ کائنات کو بنانے والا ایک ہی خدا ہے۔ توحید کے یہ بھی قائل ہیں، اور جو ان کی مذہب کی سکھانے والی کتاب ہے، دینی کتاب ہے، اس کا نام ہے گرو گرنتھ صاحب، اور یہ گورمکھی زبان میں لکھی گئی ہے، جو کہ پنجابی زبان کی ہی ایک فارم ہے۔ آغاز کائنات سے مذہب اور تہذیب کا چولی دامن کا ساتھ رہا ہے۔ جہاں کہیں انسانی زندگی میں سلیقہ، شائستگی، حسن و زیبائش نظر آئے گی، وہاں مذہب کا چرچا بھی ضرور ہوگا۔ یعنی شروع سے ہی انسان کیسے رہے گا، زندگی کیسے گزارے گا، ان ساری چیزوں کا بہت قریب سے تعلق رہا ہے اس کے مذہب سے۔ مذہب یعنی عبادت کا طریقہ، تو عبادات کا اس میں بڑا اثر و رسوخ رہا ہے۔ ہر سچا مذہب ابدی تہذیبی صداقتوں کا مجموعہ ہوتا ہے۔ جو مذہب بھی سچا ہوگا، اس میں تہذیب، اس کا رنگ، اس کی سچائی ہمیشہ موجود رہے گی، جنہیں خالق کائنات نے انسانوں کی ہدایت کے لیے اپنے انبیاء کے ذریعے پہنچایا۔ یہ وہ اقدار ہیں جن پر قدامت اور فرسودگی کا سایہ نہیں پڑ سکتا، جو ہر دور اور ہر زمانے کے لیے یکساں سچی ہیں، اور جن میں وقت کی تبدیلی سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مثال کے طور پہ آج سے 1400 سال پہلے بھی اگر دیکھا جائے تو دین ایسے ہی تھا، عبادات ایسے ہی تھیں، آج بھی ویسی کی ویسی ہی ہیں۔ ان کے لیے ماضی، حال اور مستقبل برابر ہیں، مساوی ہیں، اور اسے زمان و مکان کی کوئی مجبوری لاحق نہیں ہوتی ہے۔ جہاں بھی اگر ہم نماز پڑھتے ہیں تو جو بہت گرم ترین علاقے ہیں وہاں پہ بھی نماز پڑھی جاتی ہے، طریقہ سیم ہے۔ اگر آپ کینیڈا، ڈنمارک چلے جائیں جہاں برف ہی برف ہوتی ہے، وہاں پہ بھی نماز اور دوسرے ہمارے جتنے بھی ارکان دین ہیں، طریقہ ان کا سیم ہے سب کا۔ جس طرح سورج پرانا ہونے کے باوجود ہر صبح کے دامن کو نئی روشنی سے بھر دیتا ہے، اسی طرح مذہب اور دینی تعلیم بھی تہذیب کی ہر گردش اور تاریخ کی ہر پیش قدمی کے لیے تازہ پیام کی علمبردار ہیں۔ یعنی ہم اگر دیکھیں تو بچپن سے لے کے آج تک ہماری عیدیں، شب برات، سارے تہوار جتنے بھی ہمارے ہیں جو دین سے ریلیٹڈ ہیں، عید میلاد النبی ہم مناتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں شروع سے لے کے آج تک سیم ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ بھی ایسی رہیں گی، ان میں کبھی کوئی تبدیلی نہیں آنے والی۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں اس کے بارے میں، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، جس نے سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا، زندگی کی شب تاریک سحر کر نہ سکا۔ یعنی وہ بندہ جو ستاروں پہ کمانڈ ڈال رہا ہے، اس کا علم اب مریخ تک جا رہا ہے، وہ اپنے دین کے اصل جو افکار ہیں ان کی روح تک نہیں پہنچ سکا۔ اور جس نے سورج کی شعاعوں کو بھی استعمال کرنا سیکھ لیا، وہ اپنی جو اس کی ذاتی زندگی ہے اس میں کوئی واضح بہتری نہ لا سکا، کوئی ایسا قدم نہ اٹھا سکا
جس سے وہ کہہ سکے کہ میں نے اپنی زندگی میں بھی وہی روشنی بھر لی ہے جو میں آسمانوں میں اور زمینوں میں دیکھتا ہوں۔ زندگی کی شب تاریک صرف مذہبی کی روشنی سے منور ہو سکتی ہے، جو دنیا کی سب سے بڑی اخلاق ساز قوت ہے۔ اس وقت دنیا میں جہاں کہیں نیکی کا اجالا اور اچھائی کا نور ہے، جہاں کہیں بھی نیت کا خلوص اور دل کی صفائی کی تنویر ہے، وہ صرف مذہبی تعلیم و تربیت کا نتیجہ ہی ہے۔ یعنی صرف ایک مذہب ہی ایسی چیز ہے جو ہمیں دنیا کی طلب سے آزاد کر دیتا ہے، دنیاوی خواہشات سے بے نیاز کر دیتا ہے، اور ہمیں اپنے اور اپنے خالق کے تعلق کی طرف متوجہ کرتا ہے۔ امید ہے آپ کو اس ٹاپک کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ مزید کسی چیز کی ڈیٹیل چاہیے ہو تو کمنٹس میں بتا دیں۔ اپنا اور اپنے چینل کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔